محمد علی ظہوری قصوری رحمتہ اللہ علیہ کا ایک نہایت خوبصورت کلام اور حضرت قاری زبید رسول رحمۃ اللہ علیہ کا پڑھا ہوا جو مجھے کہا گیا. بچھوڑے دے میں صدمے روز چلنا یا رسول اللہ بچھوڑے دے چلنا یا رسول اللہ کرامے تیریاں دن رات گلا یا شہر تیرے نو جدوں ویکھا کوئی جاندا مسافر شہر تیرے نو بگدے ہوئے ہنجوانو ٹھلنا یا رسول اللہ کی میں بگدے یا رسول اللہ ہوا وقت دیئے لے جا مدینے اتھرو اتھرو میرے تے آنکھیں ہور کی میں نظر کلا یا رسول اللہ تے آنکھیں ہو نظر کلا یا رسول اللہ.
ਮੈਂ ਤੇਰੀਆਂ ਦਿਨ ਰਾਤ ਗੱਲਾਂ ਯਾਰ ਸੋ